Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa sallam. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون وعن ابي ايوب الانصاري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث ليال يلتقيان فيصد هذا ويصد هذا وخيرهما الذي يبدا بالسلام رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين امين محترم بھائیو اور بزرگو اللہ رب العالمین کا فضل اور اس کا احسان ہے کہ آج ہم اور آپ 11 اگست 2018 بروز سنیچر یہاں ایک دینی مجلس اور دینی محفل میں جمع ہیں. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہم اور آپ کی اس مجلس کو شرف قبولیت سے نواز دے, آمین. اللہ رب العالمین کا کلام اور اس کے حبیب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کا اگر ہم مطالعہ کریں تو ہمارے اور آپ کے تمام مسائل کا حل قرآن اور سنت کے اندر موجود ہے. کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں, کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جس کا سلوشن, جس کا حل اور جس کا جواب قرآن اور حدیث کے اندر موجود نہ ہو. کیوں؟ اس لیے کہ مذہب اسلام یہ یونیورسل ریلیجن ہے, پوری دنیا کے لیے آیا ہے. اگر کسی ایک خطے, کسی ایک علاقے کے لیے ہوتا تو دوسرے علاقے والوں کے جو مسائل ہیں ممکن ہے کہ اس کے اندر اسے ان مسائل کا حل نہ ہوتا, لیکن یہ مذہب جو ہے اللہ رب العالمین کا, یہ پوری دنیا کے لیے اللہ رب العالمین نے نازل کیا. اسی لیے جگہ جگہ قرآن مجید کے اندر اللہ نے یا ایوہ الناس کا, اے لوگو, پوری دنیا کے انسانوں کو خطاب کیا ہے. اس اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو پیدا کیا, ہم تمام انسانوں کو پیدا کیا ہے. کوئی گورا ہے, کوئی کالا ہے, کسی کی زبان کچھ ہے, کسی کی زبان کچھ ہے, کسی کا ذہن زیادہ تیزی سے کام کرتا ہے, کسی کوئی کند ذہن ہوتا ہے. ہر طرح کے لوگ ہم اور آپ کے درمیان موجود رہتے ہیں. یہ ہر طرح کی کوالٹی کا موجود ہونا ہی یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارے اور آپ کے بیچ میں ایک سماج, ایک معاشرے میں ہونے کی حیثیت سے کہیں نہ کہیں اختلاف ہوگا, کہیں نہ کہیں ہمارے درمیان فرق آئے گا, چاہے وہ سوچ کے اعتبار سے ہو, زبان کے اعتبار سے ہو, عمل کے اعتبار سے ہو یا کسی اور اعتبار سے ہو. ہمارے درمیان اختلاف کا ہونا یہ یقینی ہے, یہ چیز ناممکن ہے, یہ چیز امپاسیبل ہے کہ 10 لوگ موجود ہوں اور ان کے درمیان کسی مسئلے میں اختلاف نہ ہو.
تمام کے تمام لوگ ہر مسئلے میں ایک رائے نہیں رکھ سکتے. ایک آدھ مسئلہ ایسا ہو سکتا ہے کہ جس میں سب کی رائے ایک ہو, لیکن کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مسئلے میں ان کے درمیان اختلاف آتا ہے. یہ اختلاف ہونا یہ یقینی ہے, اختلاف ہونا یہ ایک فطری امر ہے, انسان کو اس سے مفر نہیں ہے, کوئی بھاگنے کا راستہ نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ ہم اور آپ اختلاف کے وقت کریں کیا؟ اختلاف جب ہمارے بیچ میں ہو جائے, جب ہم اور آپ کے درمیان کوئی اس طرح کی بات آ جائے, تو ہم اور آپ کیا کریں؟ اس سوال کا جواب جاننے سے پہلے آپ یہ بات یاد رکھیں کہ اختلاف دو طریقے کا ہو سکتا ہے. اختلاف دو طریقے کا ہو سکتا ہے. ایک اختلاف دینی ہو سکتا ہے, یعنی مسئلے میں اختلاف ہو گیا, دو عالم ہیں, دو قرآن اور حدیث کے جانکار ہیں, ان کے درمیان اختلاف ہو گیا, اب یہ لوگ کیا کریں گے؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. اللہ نے اس کا جواب دیا کہ قرآن اور حدیث کے مسئلے میں, دین کے مسئلے میں اگر تمہارے درمیان اختلاف ہو جاتا ہے تو کہاں پلٹ کر جانا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. جواب وہیں ملے گا, حل اس کا وہیں پر موجود ہے. لیکن ایک دوسرا اختلاف ہوتا ہے, ایک دوسرا اختلاف ہوتا ہے جو ہمارے سماج کے اعتبار سے ہوتا ہے. ایک سماج میں زندگی گزارنے کے اعتبار سے ہمارے درمیان کبھی کبھی ناچاکی آ جاتی ہے, کبھی کبھی جھگڑے ہو جاتے ہیں, لڑائیاں ہو جاتی ہیں, اور کبھی کبھی ہمارے درمیان انبن ہو جاتی ہے. یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ہم نے اپنے دماغ میں اس مسئلے کے تعلق سے کوئی ایک چیز جمع کر رکھی ہے, جسے ہم اور آپ اپنی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ ایگو کا مسئلہ, انا کا مسئلہ. ہم اور آپ اگر کسی چیز کو بنا لیں گے تو اختلاف ہوگا, اور یہ ایسا اختلاف ہوگا جس کو پاٹنا ناممکن ہے. یہاں تک کہ وہ انا کا مارا ہوا, وہ ایگو پرست انسان, وہ ضدی اور وہ اپنے مسئلے پر اڑا ہوا انسان اپنے آپ سے یا اپنی ضد سے دستبردار ہو جائے, چھوڑ دے اپنی ضد کو, تب اختلاف ختم ہوگا. لیکن اگر انا کا مسئلہ اس نے بنا لیا ہے اور اپنی ہی بات پر وہ اڑا ہوا ہے, تو اسی صورت میں اسے سمجھانا اور اس اختلاف کا ختم ہونا ناممکن. اسی لیے میں نے بارہا کئی موقعوں پر یہ اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ جو بندہ اس بات کا فیصلہ کر لے کہ دو اور دو پانچ ہوتے ہیں, اس کو سمجھانا کیا ہے؟ بیکار ہے. اس کو سمجھانا بیکار ہے. دو اور دو پانچ, آپ کچھ بھی کریں, آپ کچھ بھی کہہ لیں, لاکھ دلیلیں دے لیں, لاکھ سمجھا لیں, بڑے بڑے لوگوں کو بلا لیں, اس کے خاندان کے افراد کو بلا لیں, لیکن اگر اس نے اپنے دماغ میں اس بات کا فیصلہ کر لیا ہو کہ مجھے ماننا ہی نہیں, تو وہ مانے گا بھی نہیں. دو اور دو اس کے نزدیک پانچ ہی ہوں گے. پوری کائنات ایک طرف ہو جائے لیکن وہ بندہ دو اور دو پانچ ہی کہے گا, بقیہ سارے لوگوں کی بات نہیں مانے گا. ایسے موقع پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ایسے موقع پر ہم اور آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلی بات کہ کسی بھی مسئلے کو ہم انا کا مسئلہ نہ بنائیں, ناک کا مسئلہ نہ بنائیں اسے. کسی بھی مسئلے کو ناک کا مسئلہ نہ بنائیں. آج ہمارے درمیان بہت ساری لڑائیاں بھی اسی لیے ہو جاتی ہیں کہ اسے ہم نے ناک کا مسئلہ بنا رکھا. کوئی ہمیں ٹھوکر مار کر چلا گیا, کیسے جرات ہوئی اس کی؟ یہ اختلاف تو ہوا ہمارے اور اس کے درمیان کہ بھائی اس نے مجھے ٹھوکر مار دیا. اختلاف ہو گیا ہمارے اور اس کے درمیان, بات نہیں ہوئی, حرکت کے ذریعے اختلاف ہو گیا. اب اس اختلاف کو ختم کیا جا سکتا ہے. کیسے؟ نظر انداز کر کے. آپ اس پر توجہ ہی مت دیں. لیکن اگر آپ نے اسے ناک کا مسئلہ بنا دیا اور پیچھے دو چار لوگ آپ کے موجود ہیں, ارے تیرے کو مار کے گیا, ارے تیرے کو ٹکر مارا اس نے, تو نے کچھ نہیں بولا اس کو, اگر یہ چیز آپ کے دماغ میں آ گئی تو آپ اس کے تعلق سے کسی نہ کسی غلطی کے شکار ہو جائیں. پھر آپ تو یا تو اسے ماریں گے, یا تو اسے گالی دیں گے, لڑائی ہوگا, جھگڑا ہوگا, اور پھر نہ جانے کہاں کہاں یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. پرانے دور میں آپ دیکھیں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نبی بنائے جانے سے پہلے عرب کے لوگ ذرا ذرا سی بات پر سالوں لڑائیاں ہوتی تھیں, ان کے پیچھے مہینوں لڑائیاں ہوتی تھیں, چالیس چالیس سال تک ایک ایک لڑائی چلا کرتی تھی. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے انا کا مسئلہ بنا رکھا تھا. انا کا مسئلہ انہوں نے بنا رکھا تھا. یہ ہماری قوم کے لوگوں کو بول کر چلا گیا,
یہ مجھے ایسا بول کر چلا گیا، میرے سماج کے لوگوں کو ایسا بول کر چلا گیا، یہ چیز انہیں ناپسند تھی، یہ چیز انہیں قبول نہیں تھی اور یہ چیز انہیں گوارا نہیں تھی، اسی لیے ان کے درمیان ایک ہی مسئلے پر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ایک ہی مسئلے پر، ایک ذرا معمولی معمولی سی بات پر ان کے درمیان سالوں جنگیں ہوا کرتی تھی۔ تو ہم اور آپ اگر کسی سے اختلاف ہو جائے زبانی اعتبار سے یا اسی طریقے سے عمل کے اعتبار سے، رہائش کے اعتبار سے، پڑوسی ہونے کے اعتبار سے اگر غلطی ہو جائے تو کیا کریں؟ سب سے پہلی چیز کیا کریں؟ نظر انداز کر دیں، ایسے بن جائیں جیسے آپ کے ساتھ اس نے غلطی ہی نہیں کی، ایسے بن جائیں جیسے آپ کے ساتھ اس نے غلطی ہی نہیں کی۔ آپ یاد رکھیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دوست، آپ کی بیٹی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی چہیتی بیوی اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، منافقوں نے الزام لگا دیا، منافقوں نے زنا کا الزام لگا دیا اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اس زنا کے الزام میں جہاں سارے منافقین ایک طرف تھے، وہیں کچھ صحابہ بھی اس میں شامل ہو گئے، حضرت حسان بن ثابت، مستح بن اساسہ شامل ہو گئے اس کے اندر۔ اسی میں سے حضرت مستح رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، ان کی کفالت کی ذمہ داری حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تھی، وہ ان کی دیکھ ریکھ کیا کرتے تھے، ان کی دیکھ ریکھ کیا کرتے تھے، ان کا خرچہ برداشت کرتے تھے، ان کی کفالت کی ذمہ داری انہوں نے لے رکھی تھی۔ بیٹی پر زنا کا الزام لگایا عبداللہ بن ابی ابن سلول نے، انہی کے ساتھ منافقین کی ٹولی میں شامل ہو گئے، مطلب ان کی جماعت میں نہیں، مطلب اس بات میں، اس چیز میں، زنا کے الزام میں ان کا ساتھ دے دیا حضرت مصح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات ناگوار گزری، میری بیٹی پر زنا کا الزام لگا اور ساتھ دینے والا وہ بندہ جو جس کی کفالت کی ذمہ داری میں اٹھا، جس کی دیکھ ریکھ کی ذمہ داری میری ہے، جس کو کھلا پلا میں رہا ہوں، جس کی روزی روٹی کا بندوبست دنیا کے اعتبار سے میں کر رہا ہوں، وہ میری بیٹی پر زنا کا الزام لگانے والوں میں شامل ہو گیا۔ کیا کہا؟ آج کے بعد اس کا خرچہ بند، آج کے بعد میں اسے خرچہ نہیں دوں گا، آج کے بعد میں اس کی کفالت کی ذمہ داری نہیں لے جاؤں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات کہہ دی، جذبات میں آ کر، بیٹی کی محبت میں آ کر، ہوتا ہے اس طریقے کی باتیں ہوتی ہیں، جذبات میں آ کر اور اس طریقے کی کنڈیشن میں، حالات میں ہم اور آپ فیصلے کر لیتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فیصلہ کر لیا، آسمان سے اللہ رب العالمین نے آیت کریمہ نازل کی، کیا فرمایا؟ وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ۔ اختلاف ہوں گے، ہمارے درمیان اختلاف نہ ہو یہ امپوسیبل، یہ ناممکن، اختلاف ہو جائے ہماری سوچ سے، سوچ کے اگینسٹ میں، ہماری تھنکنگ کے اگینسٹ میں، سامنے والا کوئی اور تھنکنگ رکھ رہا ہے، کوئی اور بات وہ بچا رہا ہے، کسی اور طرح کی بات وہ سماج کے اندر لانے کی کوشش کر رہا ہے، تو ایسی صورت میں کیا کرنا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا، کسی صاحب فضل، کسی خوشحال انسان کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ کسی مسکین کا، کسی مہاجر کا، یا اسی طریقے سے کسی مسافر کا خرچہ روک لے جس کی وہ کفالت کر رہا ہو یا جس کی وہ مدد کر رہا ہو۔ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، ایسی صورت میں کیا کرو؟ معاف کر دو، درگزر کر دو، ایسے لوگوں کی غلطیوں کو نظر انداز کر دو۔ أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ اللہ بھی تمہارے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ بھی تمہاری غلطیوں کو معاف کر دے؟ بے شک اللہ بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا۔ تو یہ آیت کریمہ اس بات کی دلیل ہے، اس بات کا ثبوت ہے ہم اور آپ کے لیے کہ اگر کوئی اس طریقے کی بات آ جائے ہماری زندگی میں کہ کوئی اختلاف کرنے والا آ گیا، کسی سے لڑائی ہو رہی ہے، جھگڑا ہو رہا ہے، اس طریقے کی بات آ گئی ہماری زندگی میں، تو کیا کرنا ہے؟ نظر انداز کر دیجیے، نظر انداز کر دیجیے، سامنے والے کو معاف کر دیجیے، سامنے والے کو معاف کر دیجیے، اور اس کے تعلق سے اپنے دل میں نرم گوشہ رکھیے۔ اور معافی ایسی چیز ہے، یہ مسلمانوں کی صفت ہے، یہ مسلمانوں کی صفت ہے۔ کوئی آپ کو برا بھلا بول گیا، کسی نے آپ کے پاؤں پر اپنا پاؤں رکھ دیا، آپ ٹرین میں جا رہے ہیں،
سریقے کی باتیں ہوتی ہیں, آپ بس میں سوار ہیں, بھیڑ ہے, کوئی بندہ آیا, اس نے آپ کے پاؤں پر اپنا پاؤں رکھ دیا, اس کا بیگ آپ کے جسم کو ٹچ ہو گیا, اس کی کوہنی آپ کے چہرے پر لگ گئی, اس طریقے کی باتیں ہوتی ہیں. آپ تیش میں آتے ہیں, آپ غصے میں آتے ہیں, آپ جذبات کا شکار ہوتے ہیں اور اس سے لڑائی جھگڑا کرنے پر آمادہ ہو جاتے ہیں. اس طریقے کی چھوٹی چھوٹی باتیں زندگی میں ہوتی ہیں, آپ معاف کر دیا کریں, آپ معاف کر دیا کریں, آپ ایسے لوگوں کو درگزر کر دیا کریں, ایسے لوگوں کی باتوں پر دھیان نہ دیں اور ایسے موقع پر خاص طور سے خاموش رہیں. اس لیے کہ شیطان یہی سارے مواقع ڈھونڈتا ہے, شیطان یہی سارے مواقع ڈھونڈتا ہے کہ کہاں لڑائی میں پیدا کرا دوں, کہاں دو لوگوں کے درمیان اختلاف پیدا ہو جائے, کہاں دو لوگوں کے درمیان میں ایک خلیج, ایک دیوار قائم کر دوں. شیطان اس طریقے کی باتیں ڈھونڈتا رہتا ہے, اس طریقے کے مواقع ڈھونڈتا رہتا ہے. لہٰذا شیطان کو شکست دینا میرا اور آپ کا پہلا مقصد ہونا چاہیے. اس طریقے کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو آپ نظر انداز کر دیا کریں. اسی طریقے ہم اور آپ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اللہ رب العالمین نے مومنوں کی صفات کے تعلق سے کیا باتیں بتائیں, مومن کیسا ہوتا ہے, اختلاف کے وقت اس کا کردار کیا ہونا چاہیے. سورہ آل عمران کے اندر اللہ رب العالمین نے ذکر کیا, فرمایا الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, کہ متقی وہ لوگ ہیں, مسلمان اور مومن وہ لوگ ہیں جو اللہ کے راستے میں ہر حال میں خرچ کرتے ہیں, 5,000 جیب میں تب بھی دیتے ہیں, 50 روپے تب بھی دیتے ہیں, ہر حال میں خرچ کرتے ہیں. 50 روپیہ ہے تو 5 روپیہ دیا, 5,000 ہے تو 50 روپیہ دے دیا, خرچ کرتے ہیں ہر حال میں. والکاظمین الغیظ, اور غصے کو پی جاتے, غصے پر کنٹرول رکھتے ہیں, غصے میں کوئی فیصلہ نہیں کرتے, غصے میں کوئی کسی طریقے کا غلط قدم نہیں اٹھاتے. اسی لیے کسی نے کہا ہے کہ جب بندہ شدید غصے میں ہو تو اسے کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے, اسے کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے, اور جب بہت زیادہ خوشی میں ہو تو اسے کسی چیز کا وعدہ نہیں کرنا چاہیے. بہت زیادہ آپ خوش ہیں تو کسی چیز کا وعدہ نہ کریں, اور بہت زیادہ غصے میں ہیں تو کسی چیز کا فیصلہ نہ کریں. شاعر نے کہا کہ ابلتے پانی میں چہرہ نظر نہیں آتا, ابلتے پانی میں چہرہ نظر نہیں آتا, تمہارا غصہ جب اترے تب فیصلہ کرنا. یعنی آپ پانی ابال رہے ہیں, پانی کھول رہا, آپ اپنا چہرہ اس میں دیکھنا چاہیں, آپ کا چہرہ آپ کو نظر نہیں آئے گا, لیکن اگر وہی پانی ساکت ہو جائے, اس پانی کے اندر ابال نہ ہو, وہ پانی گرم نہ ہو, چولہے پر نہ ہو, نارمل پانی ہو, بکٹ میں ہے, موجود ہے, برتن میں ہے, آپ نے ادھر اپنا چہرہ اس کے لیے اوپر کیا, آپ کو اپنا چہرہ نظر آئے گا. تو غصہ پی جاتے ہیں مسلمان, مومن متقی والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. اور اگر کوئی ان کے تعلق سے غلطی کر دے, کسی کا ان سے اختلاف ہو جائے, یا کوئی ان سے اختلاف کر دے کسی بھی مسئلے میں, تو کیا کرتے ہیں, لوگوں کو معاف کر دیتے. والعافین عن الناس, لوگوں کو معاف کر دیتے. کتنی بڑی چیز اللہ نے ذکر کی, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو معاف کر دے, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی غلطی کو نظر انداز کر دے, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی خطا کو درگزر کر دے. کیا فرمایا اللہ نے, واللہ یحب المحسنین, اللہ احسان کرنے والے کو پسند کرتا. گویا کہ آپ نے سامنے والے کی غلطی کو معاف کر کے آپ نے اس کے اوپر احسان کیا, اور جو بندہ احسان کرتا ہے اللہ فرماتا ہے اسے بندے سے ہم محبت کرتے ہیں. میرے بھائیو, کیا آپ کو یہ بات پسند نہیں ہے کہ آپ کسی کو معاف کر دیں, اللہ بھی آپ کے گناہوں کو معاف کر دیں؟ کیا یہ بات آپ کو پسند نہیں ہے کہ آپ کسی کو معاف کر کے اس پہ اوپر احسان کریں, اس احسان کے بدلے اللہ آپ سے محبت کرنے لگ جائے؟ ہر بندے کو یہ بات پسند ہے. تو ایسی صورت حال میں, ایسے حالات میں ہم اور آپ کو یہی طریقہ اختیار کرنا چاہیے جو اللہ رب العالمین نے ذکر کیا. اور ایک جگہ کیا فرمایا اللہ نے, فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ, وہ لوگوں سنو جو ذرا ذرا سی بات پر ہم اور آپ منہ بنا لیتے ہیں, ذرا ذرا سی بات پر دوسروں سے ناراض ہو جاتے ہیں, ذرا ذرا سی بات پہ ہم اور آپ اختلافات کا شکار ہو جاتے ہیں, ذرا ذرا سی بات پر ہم اور آپ کئی مہینوں تک, بلکہ برسوں تک ہم اور آپ بات چیت بند رکھتے ہیں. اللہ نے کیا فرمایا, فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ, جو بندہ معاف کر دے, کسی نے آپ کے تعلق سے غلطی کر دی, آپ نے اسے معاف کر دیا, کسی نے آپ کو, آپ کے اپنے رشتہ دار نے,
آپ کے اپنے سگے نے، آپ کے اپنے خاندان کے فرد نے آپ کو اپنی بچی کے اپنے بچے کی شادی میں پوچھا نہیں، آپ کو نظر انداز کر گیا، آپ کو فراموش کر گیا، تو اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ اسے ناراض نہ ہو، آپ اسے غصہ نہ ہو، اس بات کا وعدہ نہ کرے کہ آئندہ میں بھی اس کو نہیں پوچھوں گا، اپنے یہاں کسی فنکشن میں اس کو بلاؤں گا نہیں، اس طریقے کی باتیں نہ کریں۔ فمن عفا، جو کسی کو معاف کر دے، وہ اسلحہ، اور صلح و مصالحت کر لے، اس کے پاس جائے، اس سے خوش دلی کے ساتھ ملاقات کرے، ہنسمکھ چہرے کے ساتھ ملاقات کرے، اس سے محبت کے ساتھ پیش آئے، اپنے یہاں اسے دعوت دے، بلائے، اور اس کی خوشیوں میں یا اپنی خوشیوں میں اسے شریک کرے۔ تو اللہ نے کیا فرمایا؟ فاجرہ علی اللہ، جو بندہ یہ کام کرتا ہے اللہ رب العالمین کے ذمے ایسے بندے کا اجر ہے، اللہ ایسے بندے کو اپنے ہاتھ سے اجر و ثواب سے نوازے گا۔ کتنی بڑی چیز ہے، آپ کسی کو معاف کر دیں، آپ کسی کو درگزر کر دیں، آپ کسی کی غلطی کو بھول جائیں، فراموش کر دیں، آپ اسے معاف کر دیں، اللہ کے ذمے آپ کا اجر ہے، اللہ اپنے ہاتھوں سے آپ کو اجر و ثواب سے نوازے گا۔ آپ تصور کر لیں کہ اللہ کتنا آپ کو نوازے گا، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اور کیا فرمایا؟ انہ لا یحب الظالمین، اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا۔ ہوتا کیا ہے، کسی نے ہمارے تعلق سے غلطی کر دی، کوہنی لگ گئی اس کی، یا پاؤں پہ پاؤں پڑ گیا، اب ہم غصے میں آئے، تیش میں آئے، ہم نے اسے دو تھپڑ تین تماچے مار دیے، اسے گالی دے دی، برا بھلا کہہ دیا، اور اس کے خاندان کے لوگوں تک پہنچ گئے، کیا ہوا؟ ظلم ہے، یہ ظلم ہے، آپ نے معاف بھی نہیں کیا، آپ نے ایک کا بدلہ صرف ایک نہیں لیا، وہ بھی اس نے غلطی سے کیا تھا، اس نے جان بوجھ کر آپ کے اوپر اپنا پاؤں نہیں رکھا، اس کی کوہنی جان بوجھ کر آپ کو نہیں لگی، غلطی سے لگ گئی، آپ نے ایک کا بدلہ ایک نہیں لیا بلکہ دو تین چار تک پہنچ گئے، گالیوں سے بھی آپ نے نوازا، اس کے خاندان کے افراد تک پہنچ گئے، آپ ظالم بن گئے، وہ بندہ مظلوم بن گیا، اور اللہ نے فرمایا انہ لا یحب الظالمین، اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا، اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے اور دیگر دوسرے مقامات پر فرمایا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حکم دیا، کیا حکم دیا؟ فاعف عنہم، اے میرے حبیب، اے میرے پیغمبر، اگر کبھی آپ کے آس پاس رہنے والے آپ کے صحابہ سے کوئی غلطی ہو جائے آپ کے تعلق سے، تو آپ کیا کریں؟ فاعف عنہم، معاف کر دیں انہیں، انہیں معاف کر دیں، واستغفر لہم۔ ایک بڑی چیز اللہ نے ذکر کی، صرف معاف نہ کریں بلکہ اس کے گناہوں کی معافی کا اللہ سے سوال کریں، یہ احسان ہے، آپ نے معاف کر کے اس کے اوپر احسان تو کیا ہی کیا تھا، لیکن اس کے بعد آپ نے اس کے گناہوں کی معافی کے لیے اللہ سے کہا کہ اللہ اس کے گناہ کو تو معاف کر دے، یہ ڈبل احسان آپ نے اس کے اوپر کر دیا۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اسی بات کا حکم دیا، فرمایا معاف بھی کریں اور ان کے لیے استغفار بھی کریں۔ اور آپ دیکھیں طائف کا وہ منظر، طائف والوں نے آپ کو پریشان کیا، مارا، آپ کے اوپر ظلم کیا، خون نکلا آپ کے جسم سے، ساری چیزیں ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو، فرشتہ بھی آیا، آپ کے پاس آپشن بھی تھا، لیکن آپ نے دونوں کام کیے، ایک تو معاف بھی کیا طائف والوں کو، اور کیا کہا؟ اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کو معاف کر دے، اسے معلوم نہیں کہ میں کون ہوں، اور اسے معلوم نہیں کہ میں کون سا دین لے کر آیا۔ دونوں چیزیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کی، ہے ہمارے پاس یہ چیز؟ کیا ہم نے کبھی کسی کو معاف کیا؟ کیا کبھی ہم نے کسی کی غلطی کو درگزر کیا؟ اور درگزر کیا ہم نے کبھی، تو کیا اس کی غلطی کو معاف کر کے ہم نے اس کے لیے اللہ سے معافی کا سوال کیا کہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے؟ اور ایک جگہ اللہ رب العالمین نے ذکر کیا، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہ، اے ایمان والو، تمہاری بعض اولاد، تمہاری بعض بیویاں تمہاری دشمن ہیں، فاحذروہم، لہذا ان سے ہوشیار رہو۔ کیا مطلب؟ بعض بیویاں دشمن، بعض اولاد ہماری آپ کی دشمن ہوتی ہے۔ یہ آیت کریمہ اس وقت نازل ہوئی جب ہجرت کا موقع چل رہا تھا، بعض صحابہ کرام ایسے تھے جنہوں نے اس ہجرت کے وقت بیوی بچوں کی وجہ سے جو ہجرت نہیں کر سکے بیوی بچوں نے روک لیا۔ بعد میں جب یہ ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو دیکھا کہ پہلے ہجرت کرنے والے جو صحابہ ہیں
وہ بہت زیادہ انہوں نے دین سیکھ لیا ہے, بہت زیادہ انہوں نے قرآن کی آیتیں یاد کر لی ہیں, اسلام کی باتیں بہت زیادہ ان کے پاس جمع ہو گئیں, تو انہیں افسوس ہوا کہ بیوی بچوں کی وجہ سے ہم مکے ہی کے اندر رہ گئے اور ہم ہجرت کر کے صحیح وقت پر مدینہ نہیں پہنچ سکے. لہٰذا انہیں غصہ آیا, انہیں ان کی غلطیاں محسوس ہوئیں, چنانچہ انہوں نے ارادہ کر لیا اپنی بیوی اور بچوں کے تعلق سے غلط فیصلہ کرنے کا ارادہ کر لیا. چنانچہ اللہ نے کیا فرمایا, بعض بیویاں بعض بچے خود تمہارے اپنے دشمن ہوتے ہیں, فَحْدَرُوْهُمْ, لہٰذا ان سے ہوشیار رہو, مکمل طور سے اپنی بیوی پر بھروسہ نہ کر لو, مکمل طور سے اپنی اولاد پر بھروسہ کر کے اپنا سارا کچھ اس کے حوالے نہ کر دو, لیکن اگر ان سے غلطی ہو جائے تو, بیوی سے غلطی ہو جائے تو, بچے سے غلطی ہو جائے تو, وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ, اگر تم نے معاف کر دیا, غلطی کو نظر انداز کر دیا اور ان کے گناہوں کو یا ان کی غلطیوں کو بخش دیا جو تمہارے تعلق سے کیا ہے, تو یاد رکھو بہت بڑا کام کر رہے ہو, اللہ تمہارے بھی گناہوں کو معاف کر دے گا, اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا. بہت بڑی چیز ہے کسی کو معاف کر دینا, بہت بڑی چیز ہے. آج ہمارے اندر یہ جذبہ نہیں ہے, آج ہمارے اندر یہ جذبہ نہیں ہے. ہم اور آپ رسوم و رواج میں مبتلا ہیں, ہم اور آپ انا پرست بن چکے ہیں, ہم اور آپ ضدی بن چکے ہیں, ہم اور آپ سماج اور معاشرے کے افراد کو دیکھ کر کام کرتے ہیں. اس لیے آپ دیکھیں بعض لڑائیاں صرف اس لیے ہو جاتی ہیں کہ اگر میں نے لڑائی نہیں کی تو میرے سماج والے مجھے تانا دیں گے, اگر میں نے اس سے بدلہ نہیں لیا تو میرے سماج والے مجھے تانا دیں گے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کی فکر نہیں تھی, اس چیز کی فکر نہیں تھی. مکمل زندگی پریشان کرنے والوں کو بھی اللہ کے نبی نے ایک جملہ کہہ کے معاف کر دیا, لا تصریب علیکم, جاؤ جاؤ, تم سب کے سب آزاد ہو, میں تمہیں کچھ نہیں کہتا. ہے ایسا جذبہ, ہے ایسا جذبہ. اور یہ تو معاف کر دینے کی بات ہے, معافی مانگنے کی بات پر کبھی آپ نے دھیان دیا؟ ایسا نہیں ہے کہ ہم سے غلطیاں نہیں ہوتی, صرف سامنے والا ہمارے تعلق سے غلطیاں کرتا, ہم بھی کسی کے تعلق سے غلطی کرتے ہیں, ہم سے بھی خطائیں ہو جاتی ہیں کسی کے تعلق سے, تو کیا کبھی ہم نے کسی سے معافی مانگی؟ صرف معاف کر دینا یہ نہیں ہے, معافی مانگ لینا بھی بہت بڑی بات. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا ہیں, مرض الموت میں ہیں, چار پانچ دن کی زندگی ابھی آپ کی باقی تھی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود کو مسجد میں پیش کرتے, مسجد میں آپ حاضر ہیں, مسجد میں حاضر ہیں اور اعلان کرتے ہیں کہ کسی کا اگر میرے اوپر کچھ بقایا ہو تو آئے میں حاضر ہوں, مجھ سے لے لے, کسی کے اوپر میں نے ظلم کیا ہو تو آئے میں حاضر ہوں, مجھ سے بدلہ لے لے, مجھ سے بدلہ لے لے. کیا آپ نے کبھی معافی مانگی لوگوں سے؟ کبھی کسی سے معافی کا سوال کیا ہے؟ کبھی کسی کے سامنے جا کر یہ کہا ہے میرے بھائی فلاں موقع سے میں نے تیری غیبت کی تھی مجھے معاف کر دے؟ کبھی کسی سے جا کر کہا ہے کہ فلاں موقع سے میں نے تیرے تعلق سے غلط بات کہی تھی معاشرے میں, میرے بھائی تو مجھے معاف کر دے, آخرت کا خوف ہے مجھے, مجھے اللہ کی پکڑ کا خوف ہے. کبھی آپ نے کہا کچھ؟ تو ذرا ذرا سی باتوں پہ ناراض ہو جاتے ہیں, ذرا ذرا سی باتوں پر, اور باتیں بھی ایسے ہی جو فلاں نے فلاں نے فلاں نے فلاں نے آ کر کہا تھا, ہم نے خود سے سنا نہیں, فلاں نے آ کر کہا ہاں تیرا بھائی تیرے تعلق سے ایسا کہہ رہا تھا, ایسا, اچھا میرا بھائی میرے تعلق سے ایسا کہہ رہا تھا, بھائی سے قطعی تعلق ہو جاتے. اور آج مسئلہ ایسا ہو گیا ہے رشتہ داریوں میں, رشتہ داروں کے تعلق سے آج گیو اینڈ ٹیک والا فارمولا چل رہا, دو گے تب دوں گا, نہیں دو گے تو نہیں دوں گا, اختلاف ہو گیا ہمارے اور آپ کے درمیان. اب آپ مجھے نہیں پوچھ رہے تو میں آپ کو نہیں پوچھوں گا, یہ چیز ہے اسلام میں؟ اسلام اس بات کی تعلیم دیتا ہے مجھے اور آپ کو؟ اختلافات اپنی جگہ, اختلاف اپنی جگہ پر حق, اختلاف اپنی جگہ ٹھیک, لیکن اختلاف بھی کیسا ہونا چاہیے جو اللہ کے لیے ہو, الحب فی اللہ والبغض فی اللہ. اگر سامنے والا بندہ آپ نے اسے سمجھایا ہے, آپ نے اسے منع کیا ہے, آپ نے اسے غلط حرکت سے روکنے کی کوشش کی ہے, اس کے باوجود وہ بندہ صحیح راستے پر نہیں آ رہا ہے, صحیح ٹریک پر نہیں آ رہا ہے, اور اللہ کے طریقے پر اللہ تبارک و تعالی نے جو راستہ بتایا ہے اس راستے کو اختیار نہیں کر رہا ہے, تو آپ کا اختلاف یہ اپنی جگہ, لیکن دنیاوی اعتبار سے رشتہ داریوں کے جو حقوق ہیں, آپسی جو حقوق ہیں, مسلمانوں کے جو حقوق ہیں, وہ مجھے اور آپ کو ادا کرنے ہوں گے, ورنہ اللہ کل قیامت کے دن مجھ سے اور آپ سے سوال کرے گا.
مجھ سے اور آپ سے پوچھے گا اللہ رب العالمین. اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ یہی بات تو صحابہ کرام سے پوچھی تھی, میرے صحابہ بتاؤ, صحیح مسلم کی حدیث ہے, فرمایا تدرون ما المفلس, کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے, مفلس کون ہے جانتے ہو؟ صحابہ کرام نے فرمایا اللہ کے نبی, المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع, ہمارے درمیان مفلس وہ ہے جس کے پاس روپے پیسے نہ ہو, درہم و دینار نہ ہو, گھر بار نہ ہو, وہ مفلس ہے, وہ غریب ہے. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا, المفلس فی امتی من یأتی یوم القیامتی بصلاۃ وزکاۃ وصیام. آپ نے کیا فرمایا, میری امت کا مفلس وہ ہے جو کل قیامت کے دن آئے گا. میرے بھائی, اگر آپ نے کسی کو گالی دی ہے معافی مانگ لے اس سے, کسی کی غیبت کی ہے معافی مانگ لے اس سے, کسی کا مال ہڑپ کیا ہے معافی مانگ لے اس سے, کسی پر ظلم کیا ہے معافی مانگ لے اس سے, کسی کو ستایا ہے, کسی کے تعلق سے غلط باتیں معاشرے میں پھیلائی ہیں, معافی مانگ لے اس سے. ورنہ یہ حدیث آپ یاد رکھیں, فرماتے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام, میری امت کا مفلس وہ ہے قیامت کے دن آئے گا, نماز بھی لے کر, زکوٰۃ بھی لے کر, اور اسی طریقے سے روزے بھی رکھے ہوں گے اس نے, بڑی بڑی نیکیاں اس کے پاس ہوں گی, لیکن یأتی قد شتم ھذا وقذف ھذا واکل مال ھذا وسفك دم ھذا. اللہ کے نبی نے فرمایا, کسی کو گالی دی ہوگی, کسی کو برا بھلا کہا ہوگا, کسی کو تھپڑ مارا ہوگا, کسی کے تعلق سے کوئی غلط حرکت کی ہوگی, کسی کی زمین پر, کسی کے مال پر ناجائز قبضہ کیا ھوگا, پھر کیا ھوگا, فیعطا ھذا من حسناتی وھذا من حسناتی. لوگ آتے رہیں گے, اللہ اس نے مجھے پریشان کیا تھا, اللہ اس نے میری غیبت کی تھی, اللہ اس نے میرے اوپر بہتان لگایا تھا, اللہ اس نے مجھے فلا موقع سے تھپڑ مارا تھا, اللہ اس نے فلا موقع سے میرے تعلق سے فلا حرکت کی تھی, اللہ انصاف دیا جائے, اللہ میرا, اللہ انصاف دیا جائے. چنانچہ اللہ رب العالمین انصاف کریں گے, اللہ رب العالمین انصاف کریں گے, اس بندے کی نیکیاں اٹھا کر ان تمام لوگوں کو دی جائیں گی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں, فَإِن فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ قَبْلَ ان يقضى ما عليه, ابھی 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 مقدمہ دائر کرنے والے, ابھی وہ لوگ لائن میں کھڑے ہوں گے اور اس کی ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی, اس کے سارے اعمال اچھے ختم ہو جائیں گے, لیکن ابھی لوگ موجود ہوں گے, اب کیا کیا جائے گا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اس کے پاس نیکیاں نہیں ہیں, لوگ لائن میں موجود ہیں, اب اللہ کہے گا, میرے فرشتوں, ان تمام لوگوں کے گناہوں کو اٹھا کر اس بندے پر لاد دو. تھوڑی دیر پہلے جو بندہ اپنی نماز کی وجہ سے, اپنی زکوٰۃ کی وجہ سے, اپنے روزوں کی وجہ سے, اپنے حج اور عمرے کی بنیاد پر جنت کے اندر جانے والا تھا, حقوق العباد میں کوتاہی کرنے کی وجہ سے, بندوں کے حقوق کو مارنے کی وجہ سے, اختلاف کر کے اس پر معافی نہ مانگ لینے کی وجہ سے, ایسا بندہ جو تھوڑی دیر پہلے جنت میں جانے والا تھا, گناہ اتنے ہو جائیں گے اس کے پاس, اللہ فرمائے گا کہ اسے جہنم میں ڈال دو, ثم طرح فی النار, نبی فرماتے پھر اسے جہنم کے اندر ڈال دیا جائے. کبھی ہم اور آپ نے اس تعلق سے سوچا؟ کبھی اس تعلق سے میں نے اور آپ نے تنہائی میں سوچا ہے؟ ساری باتیں میں اور آپ سوچتے, ساری باتیں میں اور آپ اپنے دماغ میں رکھتے ہیں. سوچیں آپ, کتنے لوگوں سے آپ کے اختلافات ہیں, کتنے لوگوں سے آپ نے اختلافات کر رکھے ہیں, کتنے لوگوں سے آپ نے دشمنی مول رہے رکھی ہے, بھائی سے, بہن سے, پھوپھا سے, ماموں سے, اور یہ تو رشتہ داروں کی بات ہے, آس پڑوس کے لوگوں سے, سماج اور معاشرے کے لوگوں سے. اور میرے بھائی, ہم مسافر ہیں اس دنیا کے اندر, آئے کن فی دنیا کا انکا غریب و عابر السبیل, مسافر بن کر زندگی گزارے. ہم اور آپ آدھے گھنٹے کے سفر میں نکلتے ہیں, وہاں بھی کسی سے تو میں کر لیتے. ایسا بندہ جو مستقبل میں مجھ سے ملاقات نہیں کرے گا, اس سے بھی میں اور آپ جھگڑا کر لیتے, اس سے بھی میں اور آپ تو میں بحث و تکرار کر لیتے, مستقبل میں کبھی نہیں ملے گا. معافی کب مانگیں گے آپ؟ معافی آپ کب مانگیں گے؟ کبھی سوچا آپ نے؟ کبھی اپنے دماغ کو اس جانب لے کر گئے آپ؟ کبھی اپنے دل و دماغ میں یہ بات لا کر اپنے آپ کو ہوشیار کرنے کی کوشش کی؟ نبی فرماتے ہیں, عقل مند وہ ہے جو اپنے آپ کو جھکا لے, مطلب اپنا محاسبہ کر لے, اپنی زندگی جانچ لے کہ میں نے آج سے کتنے لوگوں کے تعلق سے غلطیاں کی, کتنے لوگوں کو میں نے پریشان کیا, کتنے لوگوں کی غیبت کی, جائیں معافی مانگے اس سے, معافی مانگے اور سوچیں, آپ دیکھیں, اپنی زندگی کا محاسبہ کریں کہ کتنے ایسے بندے ہیں کہ ایک لمبے عرصے سے آپ نے ان سے بات نہیں کی. اور نبی نے فرمایا, جائز ہی نہیں ہے, جائز ہی نہیں ہے کسی مسلمان کے لیے کہ وہ کسی بندے سے تین دن سے زیادہ بات چیت بند رکھے. لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث ليال,
تین دن سے زیادہ قطع کلامی کرنا، بات چیت بند کرنا، یہ شریعت اسلامیہ کی تعلیم کے خلاف ہے۔ نبی نے فرمایا دونوں ملتے تو ہیں، ایک ہی گلی سے آنا جانا ہے، ایک ہی سماج، ایک ہی معاشرے میں آنا جانا ہے، ایک ہی مسجد میں آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، اللہ کے حضور حاضری دینے کے لیے، لیکن دیکھا کہ یہاں کھڑا ہے، اس کے بغل میں جگہ موجود ہے لیکن بغل میں کھڑا نہیں ہوگا، جا کر دوسری صف میں جگہ بنا لیتا۔ نبی نے کیا فرمایا، دونوں ملاقات تو کرتے ہیں، فَيَسُدُّ هَذَا وَيَسُدُّ هَذَا، یہ ادھر پلٹ جاتا ہے، یہ ادھر پلٹ جاتا ہے، بات نہیں کرتے دونوں، دونوں بات نہیں کرتے آپس میں، دونوں ایک دوسرے سے بغل گیر نہیں ہوتے۔ اور نبی نے فرمایا وَخَيْرُهُمَ الَّذِي يَبْدَوْ بِالسَّلَامِ، ان دونوں میں بہتر وہ ہے جو سلام کے ذریعے ابتدا کر لے، چاہے غلطی پر تھا یا غلطی پر نہیں تھا، میرے بھائی غلطی میری تھی، مجھے معاف کر دیجیے، السلام علیکم۔ کبھی آپ نے جذبہ ابھارا، کبھی آپ اس تعلق سے بیدار کیا، کبھی آپ نے اپنے آپ کو، کبھی اس تعلق سے آپ نے سوچا ہے؟ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سنن نبی داؤد کی روایت کے مطابق، آخری بات بتا کر بات ختم کرتا ہوں، حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہمارے دماغ میں ایک بات یہ ہوتی ہے نا کہ میں حق پر ہوں، میں حق پر ہوں، میری غلطی نہیں تھی، کیسے اس کو معاف کر دوں، اس نے مجھے گالی دی، اس نے میری ماں کو برا بھلا کہا، اس نے میرے خاندان والوں کو برا بھلا کہا، اور میری غلطی نہیں تھی، میں اسے چھوڑ دوں، سوال ہی نہیں اٹھتا۔ نبی نے کیا فرمایا، جنت میں جانا ہے، جنت میں جانا ہے ہر مسلمان، بلکہ کافر بھی یہ کہتا ہے کہ میں سورگ میں جاؤں گا، جنت میں جانا ہے تو جنت والا کام تو کریں، آپ حق پر ہیں، آپ نے غلطی نہیں کی کسی کے تعلق سے، سامنے والے نے آپ کو برا بھلا کہا، مارا پیٹا سب کچھ کیا، لیکن آپ کی غلطی نہیں ہے، آپ جھگڑے سے دستبردار ہو جائیں، کیا فائدہ ملے گا، کیا فائدہ ملے گا؟ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا، نبی فرماتے ہیں میں جنت کے کنارے ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں اس بندے کو جو حق پر ہوتے ہوئے بھی لڑائی جھگڑا چھوڑ دے۔ آپ حق پر ہیں، غلطی آپ کی نہیں ہے، آپ سامنے والے کو معاف کر دیں، آپ سامنے والے کو درگزر کر دیں، آپ اس کے تعلق سے کچھ نہ کہیں، آپ ہٹ جائیں وہاں سے، آپ جھگڑا کرنا چھوڑ دے، نبی نے جنت کے کنارے آپ کے لیے گھر کی ضمانت دی ہے، جنت میں گھر لینا ہے، جنت میں گھر بنانا ہے، جنت میں جانا ہے، تو میرے بھائی آپ جنت والا، جنت میں لے جانے والے اعمال کریں، جنتیوں والا کام کریں۔ اور یہ تو بات ہو گئی معافی مانگ لینے کی یا معافی کر دینے کی، ایک عام بات، کامن بات جو عام انسان کرتا ہے، جھگڑا دو لوگ کر رہے ہیں، میں تیسرا آدمی جا رہا ہوں تو میری ذمہ داری کیا ہے، میری ذمہ داری کیا ہے، میں کیا کروں ایسے وقت میں، میرا خیال کیا ہونا چاہیے ایسے دور میں، دو لوگوں کے اختلاف میں میرا کردار کیا ہونا چاہیے؟ قرآن کی آیت کیا فرماتی ہے، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، آپ لڑائی کو ہوا نہ دیں، آپ اس چنگاری میں مزید اس کو ہوا نہ دیں بلکہ اس میں پانی ڈالیں۔ ہوتا کیا ہے، دو نوجوان لڑ رہے ہیں، ان میں سے ایک کا ساتھی آیا اور مار، بلکہ وہ بھی الٹا مارنے لگتا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تیسرے آدمی کا کردار کیا ہے، یہ مصلح بن کر آئے، یہ صلح کرنے والا بن، انما المؤمنون اخوہ، مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، اب کیا کرنا ہے، فاصلحوا بین اخویکم، آپس میں اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کرا دو، اخوت کی فضا پیدا کرو، محبت کی فضا پیدا کرو، نفرتوں کو ہوا نہ دو، نفرتوں کو ہوا نہ دو، شیطانی راستوں کو، شیطانی خیالات کو، شیطانی باتوں کو معاشرے کے اندر جگہ نہ دو، اور آپس میں بھائی بھائی بن کر رہو۔ جس طریقے سے بھائی دوسرے بھائی کے لیے مددگار ہوتا ہے، مشکل میں ساتھ دینے والا ہوتا ہے، خوشی میں شریک ہونے والا ہوتا ہے، ساری چیزیں اس کے ساتھ کرتا ہے، ایسا ہی ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کے لیے بھائی بھائی بن کر رہنا چاہیے، لڑائی جھگڑے کو ہوا نہ دے، اختلافات کو طول نہ دے، نزاع کو، مسائل کو مٹانے کی کوشش کریں، اسے بڑھانے کی کوشش نہ کریں۔ نبی نے فرمایا تھا مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد الواحد،
کہ مومن آپس میں ایسے ہی ہیں جیسے ایک جسم ہوتا ہے، ایک جسم میں ایک انگلی کو، ایک حصے کو، کسی ایک عضو کو، کسی ایک کنارے کو تکلیف ہوتی ہے، تداعى له سائر الجسد، پورا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے۔ میرے بھائی، ایسے ہی آپس میں ہم بھائی بھائی بن کر رہے ہیں، اخوت اس کو کہتے ہیں۔ چبھے کانٹا جو کابل میں تو ہندوستان کا ہر پیر و جماں بیتاب ہو جائے۔ ہماری اور آپ کی محبت اسلام کے بیس پر ہونی چاہیے، ایمان کے بیس پر ہونی چاہیے، قرآن اور حدیث کے بیس پر ہونی چاہیے، اور اگر کبھی اختلاف ہو جائے تو قرآن اور حدیث کی روشنی میں اس اختلاف کو ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہی تعلیم ہے اللہ کی، یہی تعلیم ہے میرے اور آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور یہی میسج آج کی اس مجلس کا، آج کی اس محفل کا ہے جو آپ تک میں نے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو اختلافات سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا، ہمارے درمیان اگر کچھ لوگوں کے درمیان نزاع ہے، لڑائی ہے، جھگڑا ہے، تو اللہ ان لوگوں کو آپسی مسائل کو سلجھانے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم مجھے اور آپ کو قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا کریم مجھے اور آپ کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے مکمل طور سے پوری زندگی انہی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، صحابہ کرام کا منہج اپنانے کی توفیق عطا فرما۔ جب تک اس دنیا کے اندر اللہ مجھے اور آپ کو زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، جب میرا اور آپ کا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ تعالیٰ ربنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔